عمر سجائے رخ رحمت کا جو عمر سجائے پیارے آقا کی محفل سجی ہے سجی ہے پیارے آقا کی محفل سجی ہے مجھ کو محسوس یہ ہو رہا ہے مجھ کو محسوس یہ ہو رہا ہے کہ ان کی محفل میں جلوہ کری ہے سارا سیدان علی حفا جشن یوم رضا ملاحظہ فرمائے کہ وہ سبا کتنا دیشان جب خدا مصطفیٰ سے کہے گا وہ سبا کتنا دیشان ہوگا جب خدا مصطفیٰ سے کہے گا جب خدا مصطفیٰ سے کہے گا کہ اب تو سجدے سے سر کو اٹھا لو اب تو سجدے سے سر کو اٹھا لو آپ کی ساری امت پری ہے اب تو سجدے سے سر کو اٹھا لو آپ کی ساری امت پری ہے رخ پہ رحمت کا جھومر سجا کہ مجھ کو فکر شفاعت وہ کیوں کر تو کریموں کا سایہ کے سر پر اور بلند آواز سے کہیے مجھ کو فکر شفاعت وہ کیوں کر تو کریموں کا سایہ ایک طرف رحمت مصطفیٰ ہے ایک طرف رحمت مصطفیٰ ہے ایک طرف لطف مولا علی ہے ملاحظہ فرمائے اور مچل کر کے کہتے ہیں سبحان اللہ اور بلند آواز سے کہیے سبحان اللہ اور اس شعر کے آخر میں آپ تمام حضرات کو آمین کہنا ہے ملاحظہ بے شک ذرا فرمائے ملاحظہ فرمائے کہ یا خدا اعلی حضرت کے میرے بچے بچے کو تو اعلی کر دے یا خدا اعلی حضرت کے میرے بچے بچے کو تو اعلی کر دے جیسے تھے میرے تحسین ملن جیسے تھے میرے تحسین ملن جیسے اختر رضا اجبری جیسے تھے میرے ملن یا خدا اعلی حضرت کے میرے بچے بچے جیسے تھے میرے تحسین ملن جیسے اختر رضا اجبری
گئے جیسے تھے میرے تحسینے ملن جیسے اختر رضا ازہری گئے رخ میرے رحمت کا چومن سجائے ایک دو بس نہیں بلکہ لاکھوں ازہری ہے زمانے میں لے کے ایک دو بس نہیں بلکہ لاکھوں ازہری ہے زمانے میں لے کے فخر ہے اگل سبحان اللہ ایک دو بس نہیں بلکہ لاکھوں ازہری ہے زمانے میں لے فخر ہے اہلِ ازہر کو جس پر فخر ہے اہلِ ازہر کو جس پر اعلیٰ حضرت کا وہ ازہری فخر ہے اہلِ ازہر کو جس پر اعلیٰ حضرت کا وہ ازہری ہے رخ میرے رحمت کا جھومر سجائے حضرات ناظرین ماشاءاللہ